वजीर आजम इमरान खान कराची सर्कुलर रेलवे का संग बुनियाद आज रखेंगे। कराची सर्कुलर रेलवे 250 अरब रुपए से मुकम्मल होगा। मंसूबे के पहले मरहले में इंफ्रास्ट्रक्चर मुकम्मल किया जाएगा। दूसरे मरहले में ऑपरेशंस बहाल किए जाएंगे। मंसूबा 3 साल की मुद्दत में मुकम्मल किया जाएगा। कराची के साहिली जोन को सी पैक में शामिल करना गेम चेंजर है। माही गिरों के लिए समंदर महफूज बनाएंगे। वजीर आजम इमरान खान का ट्वीट। लिखा, कराची को दीगर तरक्की याफ्ता पोर्ट सिटी के बराबर लाएंगे। कम आमदनी वालों के लिए 20,000 घरेलू यूनिट्स तैयार करेंगे। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 31 अफराद का इंतकाल। अमवात 27,597 हो गई। मजीद 1,757 अफराद में वायरस की तशखीस। 12,40,425 अफराद कोरोना में मुब्तला। 11,62,177 सेहतयाब। 50,651 मरीज ज़ेर इलाज। दुनिया भर में कोरोना से 47,61,895 हलाकतें। 23 करोड़ 25 लाख 97,000 मरीज। अमेरिका में 7,06,301। ब्राजील में 5,94,484। भारत में 4,47,225। रूस में 2,03,900। बरतानिया में 1,36,168 और सऊदी अरब में 8,699 अमवात। शहबाज शरीफ कहते हैं 2023 में पीटीआई की सियासत हमेशा के लिए दफन कर देंगे। मुतालिबा नहीं, हक है। 2023 में शफाफ इलेक्शन मुहैया करना होंगे। सिलेक्टेड ने 3.25 साल में मुल्क को तबाह कर दिया। आज गरीब आदमी महंगी दवाई नहीं खरीद सकता। कैंटोनमेंट बोर्ड के इंतखाबात में कामयाबी मामूली बात नहीं। वजीर ममलुकत फरूख हबीब का शहबाज शरीफ के कैंटोनमेंट बोर्ड्स के इलेक्शन के हवाले से बयान पर रद्द अमल। कहा, शहबाज शरीफ हुकूमत पर तनकीद से पहले भगोड़े भाई को वापस लाएं। कैंटोनमेंट इलेक्शन में 3 सूबों में नून लीग का सफाया हुआ। नून लीग का पुराना वतीरा। इलेक्शन जीत जाए तो शफाफ, जहां से शिकस्त पाए वहां धांधली का वावेला शुरू। तर्जुमान पंजाब हुकूमत फयाजुल हसन चौहान कहते हैं पीटीआई अपनी परफॉर्मेंस के बायस आइंदा इलेक्शन में भी कामयाब होगी। अपोजिशन अगले इंतखाबात में भी इबरतनाक शिकस्त के लिए अपनी तैयारी मुकम्मल रखे। शहबाज शरीफ अब स्टेज पर माइक गिराने वाली शोबदाबाजियां छोड़ दें। शरीफ खानदान ने अपने दौर में कुछ किया होता तो आज अवाम उन्हें सपोर्ट करती। आज शहबाज शरीफ साहिब सीना को भी कर रहे थे। कहीं ड्राइवर और माली ने अपने अकाउंट में जमा शुदा अरबों रुपए तो नहीं मांग लिए। मुआविन खुसूसी शहबाज गिल की तनकीद। कहते हैं टीवी की आवाज बंद थी, सुन न सका कि किस बात पर सीना को भी कर रहे थे। वजीर इत्तिलात फवाद चौधरी कहते हैं 10 साल में शरीफ और जरदारी खानदान ने मुल्क का कर्जा दुगना कर दिया। इमरान खान मोटरवे के नहीं बल्कि उसमें होने वाली करप्शन के खिलाफ थे। शरीफ फैमिली ने सड़कों को बड़ा कारोबार बनाया। शहबाज शरीफ के $25 मिलियन चपड़ासियों के अकाउंट से आए। रहनुमा नून लीग ख्वाजा आसिफ कहते हैं हुकूमत का बिस्तर कभी भी गोल हो सकता है। इंतखाबात किसी भी वक्त आ सकते हैं। पाकिस्तान की जमहूरी तहरीक में मुस्लिम लीग नून की कुर्बानियां मिसाल रखती हैं। आइंदा इलेक्शन में अगर हुकूमती मैंडेट हासिल करना है तो अपनी सफों में इत्तेहाद पैदा करना होगा। एहसन इकबाल असेंबलियों से इस्तीफों के शदीद मुखालिफ। कहा, अगर अपोजिशन ने इस्तीफे दिए तो इमरान खान इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन वाला कानून मंजूर करवा लेंगे। वोटर लिस्टों का काम भी इलेक्शन कमीशन से लेकर नादरा को दे दिया जाएगा। नवाज शरीफ और मरियम नवाज के तर्जुमान मोहम्मद जुबैर हुकूमत पर बरस पड़े। कहा, हुकूमत तो किसी भी चीज की जिम्मेदारी नहीं ले रही, ये क्यों हुकूमत कर रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चोरी करते हुए पकड़ी गई, यही वजह है कि तहाइफ की तफसीलात नहीं दी जा रही।
شین لیگ نے الیکشن سے 2 سال قبل ہی دھاندلی کا رونا شروع کر دیا۔ وفاقی وزیر حماد اظہر کا ٹویٹ، شین لیگ کو الیکشن میں شکست نظر آ رہی ہے، دھاندلی کا اتنا ہی خوف ہے تو ای وی ایم کی مخالفت کیوں کرتے ہو؟ وفاقی وزیر مواصلات مراد سعید کہتے ہیں وزیر اعظم نے ہر جگہ قوم کا پیسہ بچایا، نون لیگ نے قوم کو 1 ٹریلین سے زائد کا نقصان پہنچایا، نون لیگ نے 1 کلومیٹر پر کروڑوں روپے ضائع کیے، پیپلز پارٹی کے دور میں 2 رویہ سڑک پر 23 کروڑ فی کلومیٹر پر لگائے گئے تھے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے سیکریٹری اطلاعات فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں عوام پی ٹی آئی وزراء کی پریس کانفرنس کے بجائے کارٹون دیکھنا پسند کرتے ہیں، فواد چودھری اور مراد سعید جیسے طوطے عوام کو گمراہ نہیں کر سکتے، آصف زرداری کی کردار کشی کرنے کی مہم چلانے والے شرمسار ہوتے رہیں گے، وفاقی وزراء کے پاس حکومتی کارکردگی بیان کرنے کے لیے کچھ نہیں۔ حمزہ شہباز شریف کہتے ہیں آرمی چیف کی ایکسٹینشن کے معاملے میں کوئی بہام نہیں، پارلیمنٹ میں ووٹ دینے کا فیصلہ پارٹی قیادت کا تھا، ملکی معاملات میں قومی مفاد کو ذاتی مفاد سے اوپر رکھنا چاہیے، پہاڑ جیسے مسائل حل کرنے کے لیے شفاف الیکشن لازمی، پی ٹی آئی حکومت نے کرپشن کے تمام ریکارڈ توڑ ڈالے۔ بلوچستان کے علاقے مچ میں دہشت گردوں کا سیکیورٹی فورسز کی چوکی پر حملہ، فائرنگ کے تبادلے میں سپاہی عرفان شہید اور 2 فوجی جوان زخمی، آئی ایس پی آر کے مطابق فرنٹیئر کور کے دستوں نے برق رفتار جوابی کارروائی کی، پاک فوج دہشت گردوں کی بزدلانہ کارروائیوں کو شکست دینے کے لیے پرعزم۔ بصارت سے محروم پاکستان کی بیٹی سائمہ سلیم نے اقوام متحدہ میں پرجوش تقریر کی، مقبوضہ کشمیر میں بھارتی مظالم اجاگر کر کے دنیا والوں کی آنکھیں کھول دیں، کہا مقبوضہ کشمیر بھارت کا حصہ ہے نہ ہی اس کا اندرونی معاملہ، عالمی سطح پر تسلیم شدہ علاقے پر دھونس اور دھاندلی سے قبضہ جما رکھا ہے۔ پنجاب میں مزید 86 نئے کالج قائم کرنے کا فیصلہ، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار کہتے ہیں جدید تعلیم ہر بچے کا حق ہے، یونیورسٹیاں بننے سے طلباء کو گھر کے قریب اعلیٰ تعلیم کے مواقع ملیں گے، وزیر اعلیٰ عثمان بزدار سے صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں کی ملاقات۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور اور صدر آزاد کشمیر بیرسٹر سلطان محمود کی ملاقات، خطے میں امن کے لیے مسئلہ کشمیر کے حل کو لازمی قرار دے دیا، گورنر چودھری سرور نے کہا بھارت دنیا میں تنہا اور بے نقاب ہو چکا، بندوق کی طاقت سے کشمیریوں کی آواز دبائی نہیں جا سکتی۔ وفاقی حکومت نے یوٹیلیٹی سٹورز کے لیے ملک کی تاریخ کی مہنگی ترین چینی درآمد کر لی، ٹریڈنگ کارپوریشن آف پاکستان کی جانب سے درآمد کی گئی 28,760 میٹرک ٹن چینی کی کھیپ پاکستان پہنچ گئی، ٹی سی پی کو درآمدی چینی رپورٹ پر 109 روپے 90 پیسے فی کلو میں پڑی ہے، تمام اخراجات ملا کر یوٹیلیٹی سٹورز کو چینی تقریباً 123 روپے فی کلو میں پڑے گی۔ ترجمان نون لیگ پنجاب عظمہ بخاری چینی کی سرکاری ریٹ پر فروخت پر عمل نہ ہونے پر حکومت پر برس پڑی، کہتی ہیں چینی مافیا کے سرغنہ وزیر اعظم جب چینی مافیا کو تحفظ دے گا تو چینی 89 روپے فروخت کیسے ہوگی؟ عمران خان سب چینی چوروں کو باری باری دوبارہ ویلکم کر رہے ہیں، عام مارکیٹ میں چینی آج بھی 100 روپے سے 110 روپے کلو فروخت ہو رہی ہے۔ پی ٹی آئی نے 3 سال میں ترقی پذیر ملک کو زوال پذیری کی طرف دھکیل دیا، امیر جماعت اسلامی سراج الحق کی حکومت پر تنقید، کہتے ہیں حکومت آئی ایم ایف اور ورلڈ بینک کی شرائط پر غریب عوام کا خون نچوڑ رہی ہے، پیٹرول، گیس، گھی، چینی، آٹا اور ادویات کی قیمتوں کو پر لگ گئے۔ ایڈمنسٹریٹر کراچی مرتضی وہاب کہتے ہیں میں سب کو دعوت دیتا ہوں آئیں اور ہمارا ساتھ دیں، ماحول کی تبدیلی کے لیے شجرکاری مہم بہت ضروری ہے، کراچی شہر ہم سب کا ہے، آئیے مل کر اس کی تعمیر و ترقی میں کردار ادا کریں۔
اپوزیشن لیڈر سندھ حلیم عادل شیخ کہتے ہیں کہ گزشتہ 13 سالوں میں سندھ حکومت نے صوبے میں تعلیم کو تباہ کر دیا، بچوں کی فیسیں، کتابوں کی قیمتیں بڑھا دی۔ حیدرآباد کے لوگ گٹر کا پانی پی رہے ہیں، گندا پانی پیپلی نہر میں ڈالا جا رہا ہے۔